औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज की जो हदीस मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो बुखारी से ली गई है। जैसा कि कहा जाता है कि अच्छी बात बताना भी सदका ही होता है, सदका जारिया होता है। तो ये इस हदीस से भी ये बात जो है साबित होती है कि किसी को अच्छी बात बता देना किसी भी भलाई ही होती है, नेकी ही होती है और सदका जारिया होता है। तो ये हदीस बुखारी से ली गई है और ये हदीस है हज़रत अबू मूसा अशरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर मुसलमान को चाहिए कि सदका दिया करे। लोगों ने दरियाफ्त किया, अगर इसके पास सदका देने के लिए कुछ ना हो तो क्या करे? इरशाद फरमाया, अपने हाथों से मेहनत मजदूरी करके अपने आप को भी फ़ायदा पहुँचाए और सदका भी दे। लोगों ने अर्ज़ किया, कर सकता हो तो फिर क्या करे? इरशाद फरमाया, गमज़दा मोहताज की मदद करते। अर्ज़ किया, अगर ये भी ना करे? इरशाद फरमाया, तो किसी को भली बात बता दे। अर्ज़ किया, अगर ये भी ना करे? तो इरशाद फरमाया, तो कम अज़ कम किसी को नुकसान पहुंचाने से ही बाज रहे, क्योंकि ये भी उसके लिए सदका है। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ, आप लोगों की डिमांड थी, मेरे पास मेल्स आई हुई हैं काफ़ी सारी इस टॉपिक पे, जादू के हवाले से, तावीज़ात के हवाले से, बंदिश के हवाले से, कि कुछ लोग जादू के ज़रिए से, तावीज़ात के ज़रिए से किसी पर बंदिश लगा देते हैं, किसी के रिस्क पर बंदिश लग जाती है, किसी के रिश्तों पर बंदिश लग जाती है, या फिर कारोबार पे बंदिश लग जाती है, शादी ब्याह के मामलात में। तो इस हवाले से, या फिर जो शादीशुदा लड़कियां जब अपने ससुराल में जाती हैं तो वहाँ पर उनके ससुराली जो रिश्तेदार होते हैं वो ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं उनके लिए कि वो बेचारी जो अपना घर छोड़ कर आती हैं वो बहुत ज़्यादा मुसीबतों में और परेशानियों में, आजमाइशों में घिर जाती हैं। आजमाइश तो अल्लाह की तरफ से आती है, उसको अल्लाह ताला देता भी है और अल्लाह ताला उससे निकालता भी खुद है। तो अल्लाह के ही ज़िक्र से हम उन आजमाइशों से निकल सकते हैं जिन मुसीबतों और तकलीफ़ों में हम घिर जाते हैं। तो उस हवाले से मेरे पास टॉपिक पे काफ़ी मेल्स थी कि हमें इस टॉपिक से पर मतलब वीडियो बनाई जाए कि हमारे ऊपर तावीज़ात कर दिए गए हैं या जादू कर दिया गया है, हमारा मतलब मियाँ बीवी के आपस में तल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश की जाती है, या फिर जो मैंने और बातें बताई आपको उस हवाले से कि कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें कि जिससे हम अपने हासदीन से निजात हासिल कर सकें, जो हमसे जल रहे हैं, हमारी खुशियों से हम जल रहे हैं और वो हमारे रास्तों में रुकावटें डाल रहे हैं। तो उनसे निजात के लिए कोई ऐसा अमल बता दिया जाए हम कि उनसे हम निजात हासिल कर सकें। तो ये ऐसा अमल है जो आज आपसे शेयर किया जा रहा है। ये अगर आप बाकायदगी से करेंगे, क्योंकि वज़ाइफ अल्लाह का ज़िक्र जो है वो होता है, और जितना ज़्यादा अल्लाह ताला का ज़िक्र आप करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको जो है उससे फ़ायदा हासिल होगा, उसके फ़ज़ाइल और बरक़ात हासिल होंगी। तो एक दिन में वजीफ़ा करके आप लोग थक जाते हैं और पूछते हैं कि ये कितने दिन करना है। तो इस तरह से फिर जो है आप लोगों का जो है वो वजीफ़े का अगर फ़ायदा होना भी हो तो सम टाइम नहीं हो पाता, क्योंकि आप लोग थक जाते हैं एक ही दिन में जो है वज़ाइफ करके। तो ऐसा अमल मांगते हैं कि एक ही दिन में असर करे, लेकिन जब उसको प्रॉपर तरीके से अपनी रूटीन बनाया जाता है, अपनी ज़िंदगी की रूटीन बना कर किया जाता है, तो फिर वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है, बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाता है वो वजीफ़ा जो आप इसको रूटीन बना कर करते हैं। और जो वजीफ़ा आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये तो अगर आप हमेशा भी जारी रखेंगे तो इससे आपको ही फ़ायदा हासिल होगा, करने वाले को भी फ़ायदा होगा और उससे जुड़े हुए रिश्तों को भी फ़ायदा होगा। वो जिनसे बचाव के लिए करना चाहेंगे वो अपने आप जो है उनका पीछा छोड़ देंगे, यानी अपने दुश्मनों से, अपने हासदीन से निजात हासिल करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हमारा पीछा छोड़ दिया जाए और अपनी वो मतलब ऐसा वजीफ़ा है कि वो ये जो वो मतलब आपके ऊपर चालें चल रहे हैं वो वापस उनके ऊपर पलट जाएंगी जब आप ये अमल करना शुरू करेंगे। ठीक है।
اور بالکل مشکل نہیں ہے، صرف یقین رکھ کے، صدقہ خیرات کر کے، 5 وقت کی نماز کی پابندی کر کے صحیح طریقے سے نماز کو ادا کریں اور پھر کوئی بھی وظیفہ کریں تو دیکھیں کیسے کامیاب نہیں ہوتا، فوراً ہی دعا بھی قبول ہو جاتی ہے۔ دعا کو اتنی تاثیر کے ساتھ مانگا کریں، ڈوب کے، رب سے جڑ کے، ہم کلام ہو کے، پھر اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں۔ جب آپ کو محسوس ہو کہ آپ کی جو دل کی کیفیت ہے وہ چینج ہو رہی ہے اور آپ اپنے رب سے جڑ رہے ہیں اور آپ کی آنکھوں میں اپنے آپ سے آنسو آنے لگے، تو پھر اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگی جاتی ہے وہ لازمی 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 قبول ہوتی ہے۔ تو ایسی کیفیت پیدا کیا کریں اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں۔ تو ویورز، جو وظیفہ آج آپ کے لیے لایا گیا وہ اب آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں، وہ نوٹ کر لیجئے۔ ایک دن میں آپ نے یہ وظیفہ جو ہے، یہ عمل جو ہے، اپنے حاسدین سے نجات حاصل کرنے کے لیے 2 دفعہ کرنا ہے۔ یہ آپ اپنے بچاؤ میں کر رہے ہیں، آپ کا مقصد کسی کو نقصان پہنچانا نہیں ہے، لیکن جو آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں اس وظیفے کی برکت سے وہ آپ کا پیچھا چھوڑ دیں گے اور ان کے اوپر واپس ان کی چالیں جب پلٹیں گی تو وہ آٹومیٹکلی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ اب پہلے یہ وظیفہ جو ہے، آپ کو جون سی نماز بھی ملے آپ اس ٹائم بھی یہ کر سکتے ہیں، لیکن 2 نمازوں کے ساتھ یہ وظیفہ کیا جائے گا، ایک فجر کے ساتھ اور ایک مغرب کی نماز کے ساتھ۔ اگر آپ کو یہ وظیفہ، یہ میری ویڈیو جو ہے اس وقت ملتی ہے جب مغرب کا ٹائم ہو، تو آپ مغرب کے بعد بھی یہ عمل شروع کر سکتے ہیں۔ بہرحال میں آپ کو دونوں ٹائم کا بتا دیتی ہوں کہ اب فجر کا ٹائم ہے، جب آپ فجر ادا کر لیتے ہیں، نماز پڑھ لیتے ہیں، آپ تمام جو ذکر و اذکار اس ٹائم پر آپ کرتے ہیں ان سے فارغ ہو جائیں، تو پھر اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ جو ہے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہر وظیفہ جو بھی آپ کرتے ہیں اس سے پہلے استغفار کی تسبیح ضرور پڑھا کریں، اللہ کی تعریف بھی بیان کیا کریں۔ ان سے ذرا وظیفوں میں اور زیادہ پاور آ جاتی ہے، کیونکہ جب آپ استغفار کی ایک تسبیح پڑھ لیتے ہیں پوری، تو پھر آپ بخشش جو ہے آپ کی ہو جاتی ہے، گناہوں سے توبہ ہو جاتی ہے، آپ گناہوں سے پاک ہو جاتے ہیں، چھڑ جاتے ہیں گناہ ایک تسبیح پڑھنے سے بھی۔ تو اس کے بعد پھر آپ جب کچھ مانگتے ہیں تو وہ پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قبول فرماتا ہے، اور پھر اللہ کی تعریف جتنی زیادہ بیان کی جائے۔ تو پہلے آپ ایک تسبیح استغفار کی پڑھ لیں، پھر اس کے بعد 10 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھ لیں تعریف میں اللہ تعالیٰ کی، یا پھر تسبیح پڑھ لیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یا تیسرا کلمہ 10 دفعہ بھی پڑھ لیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ وظیفے کی نیت سے جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر اپنے رب سے دعا کرنی ہے، یعنی اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے کہ آپ اپنے دشمنوں سے یا حاسدین سے، یا آپ پر کسی نے تعویذ کروا دیے ہیں، آپ کو بندش کروا دی ہے آپ پہ، تو وہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے نجات حاصل ہو جائے۔ تو پھر اس کے بعد آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، 3 مرتبہ آپ آیت الکرسی پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے 2 صورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ 2 صورتیں جو ہے یہ دونوں پڑھنی ہے۔ آپ بسم اللہ شروع میں ایک بار پڑھ لیں، پہلے آپ 21 مرتبہ جو ہے سورہ فلق کو پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر 21 مرتبہ آپ سورہ ناس کو پڑھیں گے۔ اور اگر آپ دونوں ملا کے پڑھنا چاہتے ہیں، یعنی پہلے سورہ فلق پڑھیں، پھر سورہ ناس پڑھیں، پھر سورہ فلق پڑھیں، پھر سورہ ناس پڑھیں، اس طرح سے 21 مرتبہ یہ دونوں صورتیں پڑھی جائیں گی۔ اس طرح سے پڑھنا چاہیں تو اس طرح سے پڑھ لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ 21 مرتبہ پڑھ لیں، پانی آپ پہلے اپنے پاس رکھ لیں، پانی پر دم کر لیں، اور پھر اس کے بعد پھر آپ نے وہ جو پڑھ لینا ہے یہ 21 مرتبہ سورہ فلق بھی اور سورہ ناس بھی۔ پھر آپ نے جو ہے درود شریف پڑھنا ہے، آپ درود شریف جو ہے 21 مرتبہ پڑھ لیں، یا پھر ایک بار پڑھ لیں یا 3 بار پڑھ لیں وظیفہ ختم کرنے کے بعد، اور پھر اس پانی پہ آپ دم کر دیں، اور پھر آپ اپنے مقصد کی دعا کریں۔ اپنے مقصد میں جس مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے، جو بتایا گیا آپ کو مقصد، یہ اسی کے لیے خاص ہے، تو پھر اس کے لیے اچھی طرح سے دعا کریں، اور گڑ گڑا کے دعا کریں، عاجزی کے ساتھ دعا کریں، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے وہ جو پانی ہے اس کو خود بھی پی لینا ہے، اور آپ کو اگر آپ میاں بیوی کے بیچ میں پھوٹ ڈلوائی گئی ہے، یعنی لڑائی جھگڑا کروایا گیا، تو اپنے ہسبینڈ کو بھی پلائیں، آپ خود بھی پیئیں، یا کوئی اور رشتہ ہے پورے گھر میں آپ جو ہے سب کو وہ پانی پلا سکتے ہیں، اور اس طرح سے آپ نے ڈیلی یہ
اسی طرح سے نیا پانی لینا ہے اور اس پر دم کر کے آپ نے باقاعدگی سے یہ عمل کرنا ہے، اور اسی طرح سے سیم طریقے سے یہی عمل جو ہے مغرب کی نماز کے بعد بھی اسی طرح سے ہوگا، یعنی ایک دن میں 2 ٹائم پر یہ عمل ہوگا، کیونکہ اب فجر کی اذان کا ٹائم ہو رہا ہے تو میں اس لیے آپ سے زیادہ بات نہیں کروں گی، بس آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایک دن میں 2 مرتبہ یہ عمل ہوگا سیم طریقے سے جیسے فجر کے بعد بتایا گیا، اور ہمیں اس کو کم از کم 21 دن تک آپ نے لازمی کرنا ہے، 21 دن تک آپ اسے جاری رکھیں اور پاکی کی حالت میں یہ عمل ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ 21 دن کے اس عمل سے آپ کو خود حیران کن فوائد حاصل ہوں گے، آپ خود جو ہے محسوس کر لیں گے کہ آپ کو ان سے کیا کیا فائدے حاصل ہوئے ہیں۔ اگر کسی پہ جادو ہوا ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، بندش ہوئی ہوئی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، دشمن پیچھا چھوڑ دیں گے، اور سب آپ مطلب اپنے آپ حفاظت میں، اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت میں آ جائیں گے۔ تو یہ تھا آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔